الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم عليه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا سے بے ربطی کا بیان. العمران سورت کے اندر فرماتے ہیں رب تعالیٰ کہ لوگوں کے لیے ان کی خواہشات کی محبت خوب راستہ کر دی گئی ہے، جن میں عورتوں اور اولاد اور سونا اور چاندی کے جمع کیے ہوئے خزانے اور نشان کیے ہوئے ہیں، خوبصورت گھوڑے اور مویشی اور کھیتی شامل ہیں. یہ سب دنیاوی زندگی کا سامان ہے اور اللہ کے پاس بہتر ٹھکانہ ہے. سبحان اللہ.